तेरे आमाल का बदला तो जहन्नम ही था। मैं तो जाता मुझे सरकार ने का जाने न दिया। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ بیٹے بیٹے اسلامی بھائیوں، درود پاک پڑھنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں۔ بہت سارے فضائل، بہت سارے واقعات درود پاک کی فضیلت میں ملتے ہیں۔ ایک بڑا ہی عجیب و غریب اور ایمان افروز واقعہ، بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا جو بڑا گناہگار تھا، مجرم تھا، اور اس نے 200 سال فسق و فجور میں گزار دیے۔ زندگی عمر بھی بڑی تھی، 200 سال گناہ کیے، 200 سال تک اللہ کی نافرمانی کی۔ جب وہ مر گیا تو لوگوں نے گھسیٹ کر اسے کوڑے کے ڈھیر پر ڈال دیا، یعنی اس کو کوئی دفنانے کے لیے بھی تیار نہ ہوا کہ ایسے بندے کو کیا دفنائیں، کیا نماز جنازہ پڑھیں۔ 200 سال سے رب کو ناراض کر رہا ہے، 200 سال سے اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی بھیجی کہ اے کلیم اللہ، اے موسیٰ، ہمارا ایک بندہ فوت ہو گیا ہے، بنی اسرائیل نے اس کو گندگی پر پھینک دیا ہے، آپ اپنی قوم کو حکم دیں کہ اسے وہاں سے اٹھائیں، تجہیز و تکفین کر کے آپ اس کا جنازہ پڑھائیں اور لوگوں کو بھی جنازہ پڑھنے کی رغبت دلائیں۔ اللہ کے نبی کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ جائیے، جنازہ پڑھیے، کفن دفن کے انتظام کیجئے، لوگوں کو کہیے وہ بھی پڑھیں۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تلاش کرتے ہوئے اس جگہ پر پہنچے تو جب کوڑے کے ڈھیر پر اس شخص کو دیکھا تو آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ، یہ تو بڑا مجرم تھا، اس نے تجھے ناراض کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، یہ انعام اس کو کیسے مل گیا؟ ظاہر ہے جس کی جنازہ کی نماز اللہ کے نبی پڑھائیں وہ تو بخشا جائے گا نا۔ یا اللہ، ایسی کیا اس کی کمال ہے، ایسا کیا اس کا کام ہے کہ مجھے حکم دیا گیا کہ اس کا جنازہ پڑھیں؟ ارشاد باری ہوتا ہے کہ بے شک یہ شخص بڑے عذاب کا مستحق تھا، بڑا نافرمان تھا، مگر ایک بار اس نے تورات کھولی۔ آسمانی کتابوں میں سے ایک کتاب تورات شریف بھی ہے۔ ایک بار اس نے تورات کھولی، اس میں میرے حبیب محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام لکھا ہوا دیکھا۔ اس 200 سال کے گناہگار نے محبت سے اس نام کو بوسہ دیا اور میرے حبیب پر درود بھیجا، اے موسیٰ، اس نام پاک کی تعظیم کی وجہ سے میں نے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے۔ آپ ذرا سوچئے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا مرتبہ کتنا اعلیٰ ہے، نبی پاک کی شان کتنی نرالی ہے۔ بڑی خوبصورت بات ہے، پیارے آقا کے دنیا میں آنے کے بعد سے لے کر قیامت تک آپ کے چاہنے والے، آپ کا نام لینے والے، آپ پر درود بھیجنے والے تو ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ، مگر نبی پاک کی شان دیکھو، حضرت موسیٰ کے دور میں بظاہر تشریف نہیں لائے مگر آپ کے نام کو اس زمانے میں بھی کسی نے چوما، اس زمانے میں بھی اگر کسی نے تعظیم کی، رب نے اس کی بھی مغفرت فرما دی۔
میرے آقا کا فیضان پچھلوں پر بھی جاری ہے، نبی پاک کا فیضان اگلوں پر بھی جاری ہے، کیا شان ہے میرے آقا کی۔ جبھی تو امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نا، فرش والے تیری شوکت کا علوم کیا جانے۔ آقا آپ کا مرتبہ اتنا اعلیٰ ہے، فرش والے کیسے جان سکتے ہیں، ہم فرش والے تیری شوکت کا علوم کیا جانے۔ خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ اب غور کیجئے کہ پھر ہمیں درود پاک کی کتنی کثرت کرنی چاہیے، نبی پاک سے کتنی محبت کرنی چاہیے۔ ارے 200 سال سے گناہ کرنے والا، ایسا گناہگار کہ مرنے کے بعد جس کو کوڑے کے ڈھیر پر پھینک دیا جائے، دفنانے کو کوئی تیار نہ ہو، نام مصطفیٰ کی وہ تعظیم کر لے، اس کی بخشش ہو جائے، تو جو نبی کا غلام ہر بار پیارے آقا کا نام نامی اسم گرامی محمد سنے تو جھوم کر انگوٹھے چوم کر آنکھوں سے لگائے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجے، ذکر مصطفیٰ جھوم جھوم کر کرے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نعتیں پڑھے اور سنے، اس کو کیوں نہ بخشا جائے گا۔ امیر اہل سنت لکھتے ہیں نا، آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے، آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے، وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو۔ اللہ مجھے اور آپ کو نبی پاک سے سچی محبت عطا فرمائے، سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر کثرت سے درود پڑھنا نصیب فرمائے۔ آئیے مل کر محبت کے ساتھ با آواز بلند درود پاک پڑھتے ہیں، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجمع اللطائف میں بنی اسرائیل کے ایک شخص کا واقعہ لکھا ہے، بنی اسرائیل کا ایک ایسا شخص تھا جس کے کئی بچے تھے اور وہ عابد بھی تھا، اسے تنگ دستی نے آ لیا، ہاتھ تنگ ہو گیا، رزق کی تنگی آ گئی، اپنی زوجہ سے کہتا ہے جاؤ کسی سے کچھ مانگ لاؤ، بچے بھوکے ہیں، کھانے کو کچھ کھلانا ہے۔ اس کی زوجہ ایک تاجر کے پاس جاتی ہے اور وہاں جا کر کھانے کا سوال کرتی ہے کہ میرے بچے بھوکے ہیں، مجھے کچھ مال دے دو، کچھ راشن دے دو۔ وہ تاجر، شیطان اس پر غالب آیا، اس تاجر نے اس عورت سے کہا کہ اگر تم میری آرزو پوری کر دو تو جو تم چاہو میں تمہیں دے دوں گا۔ معاذ اللہ، برے کام کی گویا اس تاجر نے اس عورت کو دعوت دی، مجبور عورت تھی، چپ چاپ واپس آ گئی، بچے بلک بلک کر رونے لگے، ایک طرف بچوں کو دیکھتی، دوسری طرف تاجر نے جو بات کی تھی وہ کانوں میں گونج رہی تھی، وہ عورت سے اپنے بچوں کا رونا نہ دیکھا گیا۔ واپس تاجر کے پاس گئی، تاجر سے کہا بچے بہت بھوکے ہیں، رو رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، مجھے کچھ راشن دے دو، کچھ کھانا دے دو۔ وہ تاجر نے پھر وہی بات کی جو پہلے کی تھی، حرام کام کی اسے دعوت دی، عورت مجبوراً راضی ہو گئی۔ جب یہ دونوں تخلیے میں پہنچے، عورت خوف سے کانپنے لگی، تاجر کہتا ہے یہ تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم اتنی خوف زدہ کیوں ہو؟ اس عورت نے کہا میں اللہ تبارک و تعالی کے خوف سے لرز رہی ہوں جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، آج جو گناہ میں کرنے جا رہی ہوں وہ دیکھ رہا ہے۔ تاجر کہتا ہے تم اتنی تنگ دستی میں، اتنی غربت میں بھی رب سے ڈر رہی ہو، اللہ نے مجھے تو بڑی نعمتیں دی ہیں، مجھے تو زیادہ رب کا خیال رکھنا چاہیے۔ یہ کہہ کر اس نے عورت کو بہت سا مال دیا، عزت کے ساتھ رخصت کر دیا، برے کام کی طرف توجہ نہ کی۔ اے میرے بیٹھے اسلامی بھائیوں، اس زمانے کے نبی حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ وحی بھیجی گئی کہ اس ایک تاجر ہے، اے موسیٰ اس کے پاس جائیے اور میرا سلام اسے دیجئے اور کہنا کہ میں نے تیرے سارے گناہ معاف کر دیے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس تاجر کے پاس گئے اور جا کر کہا تم نے کون سی بڑی نیکی کی ہے، تم نے کون سا ایسا نیک کام کیا ہے کہ اللہ نے تمہیں سلام پہنچانے کے لیے مجھے بھیجا ہے؟ اور فرمایا کہ رب نے تمہارے سارے گناہ معاف کر دیے۔ اب اس تاجر نے یہ واقعہ سنایا کہ حضور نیکی تو کوئی نہیں کی،
بس ایک گناہ کرتے کرتے توبہ کر لی. گناہ کرنے کا اختیار تھا میرے پاس, یہ اتھارٹی تھی. کوئی دیکھنے والا نہیں تھا, کوئی روکنے والا نہیں تھا, کوئی ٹوکنے والا نہیں تھا, مگر اللہ کے خوف سے میں نے وہ گناہ چھوڑ دیا. اے میرے بیٹھے اسلامی بھائیوں, ذرا غور کیجیے, اس تاجر کے پاس ہر وہ اختیار تھا. عورت مجبور تھی, دیکھنے والا کوئی نہیں تھا, روکنے والا کوئی نہیں تھا, مگر خوف خدا کے سبب اللہ دیکھ رہا ہے, یہ خیال پیدا ہوا دل میں, اور اس تاجر نے اس گناہ سے اپنے آپ کو روک لیا. انعام کیا ملا ہے؟ انعام کیا ملا؟ کوئی بہت بڑی ابھی نیکی تو نہیں کی تھی نا اس نے, بہت سارے روزے, بہت ساری تلاوت, بہت سارے سجدے نہیں کیے تھے. اللہ کا خوف دل میں لایا, اللہ نے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیے. آج بہت سارے نوجوان مجھے یہاں سن رہے ہیں, آج ہم کہتے ہیں کوئی دیکھ نہیں رہا ہے, کسی کو معلوم نہ چلے, اندھیرا کر دو, دروازہ بند کر دو. اگر کوئی نہیں دیکھ رہا تو ہر وہ کام کر لو جس کا جی چاہتا ہے. اے اللہ سے چھپ کر گناہ کرنے والے, تجھے کیوں خیال نہیں آتا کہ رب دیکھ رہا ہے؟ ہم جو کر رہے ہیں وہ رب دیکھ رہا ہے. اے کاش میرے اور آپ کے دل میں اللہ کا خوف جاگزی ہو جائے, یہ خیال دل میں بیٹھ جائے کہ آج گناہ کرنے کا جی تو چاہتا ہے, مگر ایک دن ہوگا جب اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہوگا. آج کوئی نہیں جانتا میرے گناہ کتنے ہیں, ہم میں سے بہت سے ایسے ہیں جن کی بڑی عزت ہے, لوگ بڑا نیک سمجھتے ہیں, مگر اللہ جانتا ہے کہ ہم اکیلے میں کیسے ہیں. اے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے کہ اللہ فرماتا ہے, گویا حدیث قدسی ہے, میں اپنے کسی بندے پر دو خوف اور دو امن جمع نہیں کرتا. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, دو خوف جمع نہیں ہوں گے اور دو امن بھی جمع نہیں ہوں گے. اس سے کیا مراد ہے؟ آقا فرماتے ہیں کہ رب فرماتا ہے, جو شخص دنیا میں میرے عذاب سے ڈرتا ہے میں اسے آخرت میں بے خوف کر دوں گا, جو ادھر ڈرتا ہے اس کو ادھر نہیں ڈرنا پڑے گا. اور فرمایا, جو دنیا میں میرے عذاب سے بے خوف رہتا ہے آخرت میں اسے خوف زدہ کروں گا. اب فیصلہ میں نے اور آپ نے کرنا ہے, دنیا میں ڈر ڈر کر زندگی گزارنی ہے تاکہ آخرت میں امن مل جائے, وہاں چین مل جائے, وہاں جنت مل جائے. یا یہاں بے خوف رہنا ہے؟ نہیں جناب, دیکھی جائے گی, ابھی تو زندگی پڑی ہے. ارے جناب, انجوائے کرنے کے دن ہیں, دوستوں کے ساتھ گل چھڑے اڑانے کے دن ہیں, عیاشی کرنے کے لیے زندگی ملی ہے. ارے جناب, چار دن کی چاندنی ہے, جو مزے کرنا ہے ابھی کر لو. آج کا نوجوان یہی تو سوچ رہا ہے نا کہ ایک بار لائف ملی ہے, مزے کر لو. اللہ کے بندے, ایک ہی بار زندگی ملی ہے آخرت بنانے کے لیے, یا برباد کر لو یا اپنی آخرت بنا لو. ہم سب نے جانا ہے, مگر کیا لے کر جانا ہے اس کے بارے میں غور کیجئے. اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں پر کتنا مہربان ہے کہ آپ نے سنا کہ اس بندے نے اللہ کے خوف سے ایک گناہ چھوڑا, اللہ نے اپنے کرم سے اس کے سارے گناہ ہی معاف فرما دیے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ہمیں گویا جھنجھوڑ رہا ہے. کلام الہی میں ارشاد ہوتا ہے, اللہ فرماتا ہے, تم لوگوں سے نہیں مجھ سے ڈرو. آج یہی تو حال ہے نا, والد نہ دیکھ لے, ماں نہ دیکھ لے, دو قریبی رشتے دار نہ دیکھ لے, یہ خیال ہے, محلے والے نہ دیکھ لیں, یہ خیال نہیں آتا کہ اللہ نہ دیکھ لے. اللہ تو دیکھ ہی رہا ہے نا. ایک اور جگہ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے, فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مؤمنین. ترجمہ, اگر تم مومن ہو تو لوگوں سے نہیں مجھ سے ڈرو. یہ اللہ کا فرمان کتنا واضح ہے, لوگوں سے نہیں مجھ سے ڈرو اگر مومن ہو. مگر ہم کیا کر رہے ہیں؟ اے میرے بیٹھے اسلامی بھائیوں, ہم اپنے بارے میں غور کریں کہ ہم ایسا لگتا ہے کہ فقط لوگوں کا خوف ہی رکھتے ہیں کہ لوگ نہ دیکھ لیں, کوئی فلاں آدمی نہ دیکھ لے, لیکن کبھی یہ نہیں سوچتے کہ ہمیں اللہ دیکھ رہا ہے. اے میرے بیٹھے اسلامی بھائیوں, آئیے آج مزید کچھ واقعات سنیے اللہ خوف خدا رکھنے والوں کو,
اپنا خوف رکھنے والوں کو کیسا نوازتا ہے۔ ایک بار ایک نوجوان ایک عورت کی محبت میں گرفتار ہو گیا۔ آج بہت سارے نوجوان مجھے سن رہے ہیں، فلمیں ڈرامے دیکھ کر ہیں، عجیب عجیب عشقیہ ناول پڑھ کے آج ہر نوجوان کو دیکھو کسی نہ کسی چکر میں نظر آتا ہے۔ سنو، یہ گندی محبت کسی کام کی نہیں ہے۔ اگر محبت کرنی ہے تو رسول خدا سے محبت کرو نا، اس حبیب سے محبت کرو جو رب کا حبیب ہے۔ دنیا بھر میں جتنے حسین ہیں جن کے آپ پیچھے بھاگتے ہیں، لوگ کہتے ہیں میں فلاں کو بڑا پسند کرتا ہوں، فلاں بڑا پیارا ہے، فلاں بڑا حسین ہے، میں اس کے جیسے جناب بال بناتا ہوں، میں اس کے جیسے کپڑے پہنتا ہوں۔ اے دنیا داروں کی محبت میں گرفتاروں، مجھے جواب دو نا، کوئی ایسا حسین ہے جس کے پسینے سے خوشبو آتی ہو؟ ساری دنیا میں جتنے بھی حسین ہیں ان کے پسینے سے بدبو آتی ہے۔ میرے آقا کے پسینے کا عالم یہ ہے، جس گلی سے گزر جائیں وہ گلی خوشبودار ہو جایا کرتی ہے۔ ہے کوئی دنیا میں ایسا حسین کہ جس کا تھوک اچھا لگے کسی کو؟ بڑے سے بڑا حسین ہو وہ تھوک دے تو گھن آتی ہے، مگر آقا وہ ہیں کہ جن کا مبارک لعاب صدیق اکبر کے انگوٹھے پہ لگ جائے تو زہر سانپ کا چلا جاتا ہے، کھاری کنویں میں ڈال دیں تو وہ کھارا کنواں میٹھا ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو قتادہ کی آنکھ نکل آئے، آقا لعاب لگا کر آنکھ لگا دیں تو آنکھ پہلی آنکھ سے زیادہ روشن ہو جاتی ہے۔ ہے کوئی ایسا حسین؟ مولانا حسن ندا خان صاحب سمجھاتے ہیں نا، ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا، ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا، یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا۔ ایسے حسین آقا کہ حسن کامل جب ہوتا ہے جب نبی پاک کے قدموں کو چومتا ہے، پھر کیوں نہ ان سے پیار کریں؟ ایسے لوگ جو دنیا والوں کی محبت میں گرفتار، گدی ناجائز محبت میں گرفتار ہیں۔ سنیے کہ ایک نوجوان ایک عورت کی محبت میں مبتلا ہو گیا۔ وہ عورت کسی قافلے کے ساتھ باہر کے سفر پر روانہ ہوئی، جوان کو جب معلوم ہوا تو وہ بھی قافلے کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ جب قافلہ جنگل میں پہنچا، رات ہو گئی، رات کو انہوں نے وہیں پڑاؤ کیا۔ جب سب لوگ سو گئے تو نوجوان چپکے سے عورت کے پاس پہنچا اور کہنے لگا، میں تجھ سے بے انتہا محبت کرتا ہوں، اس لیے قافلے کے ساتھ ہی آتا رہا، تم سے بات کرنے کا موقع مل جائے، قریب آنے کا موقع ملے۔ عورت کہتی ہے، جا کر دیکھو کوئی جاگ تو نہیں رہا۔ نوجوان خوش ہوا کہ انٹرسٹ لیا ہے، قریب آنے کا لگتا ہے موقع ملے گا۔ پورے قافلے کا چکر لگا کر کہتا ہے، کوئی نہیں جاگ رہا۔ عورت کہتی ہے، اللہ کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ نیک عورت تھی نا، اللہ تعالیٰ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ وہ نوجوان کہتا ہے، اللہ تو کبھی نہیں سوتا، اسے تو اونگ نہیں آتی۔ عورت بولی، لوگ تو سو گئے، اللہ تو جاگ رہا ہے نا، ہمیں دیکھ رہا ہے، کیا اس سے ڈرنا ضروری نہیں؟ جوان نے جب یہ بات سنی، وہ نوجوان کے دل میں خوف خدا گھر کر گیا، لرزنے لگا، توبہ کی اور واپس لوٹ گیا۔ کہتے ہیں کہ جب وہ نوجوان مرا تو کسی نے خواب میں دیکھ کر اس سے پوچھا، سناؤ کیا گزری؟ وہ نوجوان کہتا ہے، میں نے اللہ تعالیٰ کے خوف سے ایک گناہ چھوڑا تھا، اللہ تعالیٰ نے میرے سارے گناہ معاف فرما دیے۔ ہے کوئی ایسا کریم؟ ہے کوئی ایسا رحیم؟ ایک بار کسی کو ناراض کریں، دو بار کسی کی بات نہ مانیں، بار بار کسی کو تنگ کریں، وہ منہ نہیں لگاتا، قریب نہیں آنے دیتا۔ ہم بھی تعلق ختم کر لیتے ہیں کہ یار جب بھی اس سے بات کرو بات ہی نہیں مانتا، جب اس کو کچھ کہو الٹا ہی کرتا ہے، اس کو کبھی گھر نہیں بلاؤں گا، اس کو کبھی مہمان نہیں بناؤں گا، اس کا کبھی کام نہیں کروں گا۔ مگر کبھی سوچا کہ میں دن رات رب کی نافرمانی کر رہا ہوں، مگر وہ پھر بھی مجھے روزی دیے جا رہا ہے، پھر بھی روزانہ سانس کے لیے مجھے ہوا بھی دیے جا رہا ہے، جتنا پانی چاہیے رب پینے کے لیے پانی دے رہا ہے، میری آنکھیں حرام دیکھتی ہیں رب نے آنکھیں واپس نہیں لی، میرے ہاتھ گناہ کرتے ہیں رب نے ہاتھ واپس نہیں لیے، یہ پیر رب نے دیے تھے میں گناہوں کی طرف لے کر چلا جاتا ہوں، اللہ پیر واپس نہیں لیتا۔ سوچئے نا، آج آپ نے کسی کو نوکری پہ رکھا ہو، روزانہ فیکٹری جانے کے لیے اسکوٹر کی چابی دیجئے کہ روز صبح فیکٹری جانا شام واپس آنا ہے، اس لیے تمہیں اسکوٹر دے رہا ہوں۔ ایک دن، دو دن، ایک ہفتہ، پندرہ دن، آپ کو پتا چلے کبھی بھی نہیں جاتا فیکٹری، آپ کیا کریں گے؟ اسکوٹر واپس لے لیں گے نا، اس لیے تھوڑی دیا تھا کہ تم گھومتے پھرتے رہو، فیکٹری تو جاتے نہیں۔
ہمیں دنیا میں جب کوئی چیز دی جاتی ہے ہم وہ کام نہ کریں واپس لے لی جاتی ہے. اللہ نے آنکھیں حرام دیکھنے کے لیے نہیں دیے ہیں, اللہ نے کان حرام سننے کے لیے نہیں دیے, رب نے یہ پیر حرام کے اڈوں کی طرف جانے کے لیے نہیں دیے, یہ زبان گالیاں دینے کے لیے اور بری باتیں کرنے کے لیے نہیں دی ہے. مگر سچ بتاؤ ہم ان تمام چیزوں سے کر کیا رہے ہیں؟ عقل تو یہ کہتی ہے کہ میں حرام دیکھتا تو اندھا کر دیا جاتا, میں حرام بولتا تو زبان واپس لے لی جاتی, پیر حرام کام کی طرف جاتے تو لنگڑا کر دیا جاتا. مگر رب کیسا کریم ہے, کیسا رحیم ہے, میں گناہ کیے جا رہا ہوں مگر وہ نعمتیں واپس نہیں لے رہا. مگر ایک دن تو آئے گا نا جب جواب دینا پڑے گا. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم, قرآن کہتا ہے کہ ایک دن تم سے نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا, کیسے جواب دیں گے؟ سوچئے نا کب تک گناہ کرتے رہیں گے. وہ کریم چاہتا ہے کہ ہماری بخشش ہو جائے مگر ہم ہیں کہ اسی کو ناراض کرتے چلے جا رہے ہیں. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, آج ہمیں یہ خیال نہیں آتا کہ ہم کیسی زندگی گزار رہے ہیں. وہ لوگ کہ جن کو جنت کی بشارتیں ملی, جو قطعی جنتی, آقا علیہ الصلوۃ والسلام صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اگر میرے میں کسی کو خلیل بناتا تو ابو بکر کو بناتا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں کہ ایک بار امیر المومنین حضرت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم نے دیکھا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں صدیق اکبر آئے, تو نبی پاک نے صدیق اکبر سے ہاتھ ملایا, پھر گلے لگایا اور ان کے مبارک منہ پر بوسا دیا. مولا علی کہتے ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ, آپ علیہ الصلوۃ والسلام سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا منہ چومتے ہیں. آقا فرماتے ہیں کہ اے ابو الحسن, ابو بکر کا میرے نزدیک مرتبہ ایسا ہے جیسا میرا مرتبہ میرے رب کے حضور ہے. افضل البشر بعد الانبیاء, سارے نبیوں کے بعد سب سے بڑا اگر کوئی مرتبہ ہے تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ ہے. مگر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خوف خدا کیسا تھا؟ اتنا بڑا مرتبہ ہونے کے باوجود اللہ سے ڈرتے تھے. آج ہم گناہوں کے انبار سر پر لیے ہیں پھر بھی خوف خدا ہمارے قریب بھی نہیں. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ اپنی زبان کی احتیاط کے لیے منہ میں چھوٹے چھوٹے پتھر رکھا کرتے تھے, کم بولوں, زیادہ بولنا نہ پڑے. آج ہماری زبان فر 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 بولی چلی جاتی ہے, ہمیں اندازہ ہی نہیں ہوتا ہم کتنوں کے دل توڑ دیتے ہیں, اس زبان سے کتنی گندی باتیں کرتے ہیں, اس زبان سے کتنوں کو گالیاں دیتے ہیں. ارے وہ قطعی جنتی ہیں, ایسے پیارے آقا کے دوست ہیں جو یار غار بھی ہیں اور آج سنہری جالیوں کے پیچھے موجود یار مزار بھی ہیں. مگر زبان کی احتیاط کے لیے اپنے منہ میں پتھر رکھا کرتے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ فرماتے کاش میں ایک مومن صالح کے پہلو کا بال ہوتا, انسان نہ ہوتا, کسی نیک مسلمان کے پہلو کا بال ہوتا. انہیں یہ خوف تھا کہ اللہ کی بارگاہ میں حاضری کیسے دیں گے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں خدا کی قسم میں یہ پسند کرتا ہوں کہ میں ایک درخت ہوتا جسے کھایا جاتا اور کاٹ لیا جاتا. اللہ اکبر, اتنا بڑا مرتبہ اور اتنی عاجزی, اتنا خوف. اور آج ہم ہیں کہ ہمیں احساس ہی نہیں ہے کہ مرنا بھی ہے, اللہ کی بارگاہ میں حاضر بھی ہونا ہے, وہاں جواب بھی دینا ہے. یہ زبان کی احتیاط صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں کرتے تھے؟ ایسا کیوں تھا ان کا انداز؟ کیوں انہوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ فرامین سنے تھے, اے فر فر بولنے والو, اے جو منہ میں آتا ہے وہ بک دینے والو, غور سے سنو, یہ زبان چاہے صحیح استعمال کی جائے تو جنت میں پہنچا سکتی ہے, اور یہی زبان کا غلط استعمال انسان کو جہنم کے اندھیروں میں, جہنم کی گہری کھائیوں میں ڈال سکتا ہے. ایک بڑی ڈرا دینے والی حدیث پاک سنیے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بندہ کبھی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی بات کہتا اور اس کی طرف توجہ نہیں کرتا, یعنی بعض باتیں انسان کے نزدیک بڑی معمولی ہوتی ہیں مگر وہ اللہ کی رضا والی باتیں ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے بندے کے بہت سے درجے بلند فرما دیتا ہے, اس کو پتہ بھی نہیں چلتا. زبان کا اچھا استعمال
اس کے درجے بلند کر دیتا ہے. مگر اس حدیث کا اگلا حصہ بڑا ڈرانے والا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اور کبھی اللہ پاک کی ناراضگی کی بات کرتا ہے اور اس کا خیال بھی نہیں کرتا, اس بات کی وجہ سے وہ جہنم میں گرتا ہے. اب سوچئے جو منہ میں آئے بک بک کرتے رہیں. دوستوں کے ساتھ آج گھنٹوں لوگ گزارتے ہیں, کہتے ہیں ذرا اب رات کو ذرا فریش ہونے کے لیے میں اپنے فرینڈ سرکل میں بیٹھتا ہوں. اپنے آپ سے پوچھئے کیا وہاں اچھی باتیں ہوتی ہیں, کیا اللہ کی رضا والی باتیں ہوتی ہیں یا غیبتیں ہوتی ہیں, چغلیاں ہوتی ہیں, کسی کے عیب اچھالے جاتے ہیں جناب, کسی کی تفریح لی جاتی ہے. سوچئے ہم کدھر جا رہے ہیں, کیوں ہم کرامن کاتبین کو, کبھی سوچا ہم نے کہ جو بھی میں اپنی زبان سے لفظ کہتا ہوں نا وہ کرامن کاتبین فرشتوں کو لکھنا پڑتا ہے. وہ لوگ جو بری باتیں کرتے ہیں سوچئے گھنٹوں گھنٹوں ساری ساری رات ٹیلی فون پر نامحرم عورتوں سے بات کرنے والے, سوچیں کہ میرا ایک ایک لفظ فرشتے سن بھی رہے ہیں اور لکھ بھی رہے ہیں. اور قیامت کے دن اگر مجھے یہ نامہ اعمال پڑھ کر سنانا پڑ گیا تو میں اللہ کی بارگاہ میں کیسے سناؤں گا. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, ہمارا مالک بڑا کریم بڑا رحیم, یقین کریں اس کے خزانے بہت بڑے ہیں اور اس کی رحمت چاہتی ہے کہ ہم بخشے جائیں, مگر آئے افسوس ہم توبہ نہیں کرتے. قرآن مجید میں جا بجا توبہ کرنے کی ترغیب دلائی گئی, ہمیں ابھارا گیا ہے کہ آؤ اللہ کے بندوں رب سے دوستی کر لو, اللہ سے توبہ کر لو, مگر ہم رب کی طرف سر نہیں جھکاتے. قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ. ترجمہ کنز الایمان, اور وہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول فرماتا اور گناہوں سے درگزر فرماتا ہے اور جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو. وہ اللہ چاہتا ہے کہ ہم معافی مانگ لیں. میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں التائب من الذنب کم لا ذنب لا. ذرا انعام تو سوچو. آقا فرماتے ہیں گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسا اس نے گناہ کیا ہی نہیں ہے. ایسا کہاں ہوتا ہے دنیا میں ہیں؟ کسی کی پولیس رپورٹ ہو جائے, درج ہو جائے, ٹھیک ہے وہ توبہ کر لے, معافی مانگ لے, سزا بھگت لے, لیکن اب اس کا پولیس ریکارڈ باقی ہے ہیں؟ اب جناب کریکٹر سرٹیفکیٹ لینے جائے گا تو جواب دینا پڑے گا کہ فلاں تھانے میں کیس ہوا تھا, فلاں علاقے میں اس نے یہ گڑبڑ کی تھی. وہ ڈاٹ, وہ نشان ہمارے کریکٹر پر ہماری زندگی میں باقی رہتا ہے. مگر آؤ میں بتاتا ہوں میرے رب کے خزانے کتنے بڑے ہیں. اللہ قرآن میں وعدہ فرماتا ہے, اللہ فرماتا ہے کہ اللہ جس کی توبہ قبول کرے فقط گناہ معاف نہیں کرتا. دیکھو میرے رب کے خزانے کتنے بڑے ہیں, وہ گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے. ایسا کریم کہاں ہے؟ جتنے گناہ ہیں نا اگر سچی توبہ کر لے اللہ ان سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے. اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, قرآن پاک کی ایمان افروز آیت سنیے. اللہ فرماتا ہے الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ترجمہ کنز الایمان, مگر جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور اچھا کام کرے تو ایسوں کی برائیوں کو اللہ بھلائیوں سے بدل دے گا, اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. ایسا کہاں ہوتا ہے؟ ایک بار مدنی قافلے میں ساؤتھ افریقہ میں تھا, ایک بڑا عجیب واقعہ ہوا. وہاں پر اگر آپ کو پرمٹ بنانا ہو, اس ملک کا ریزیڈنس لینا ہو, تقریباً دنیا کے تمام ملکوں میں ایسا ہوتا ہے کہ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ مانگا جاتا ہے. اب ایک بہت بڑا بزنس مین تھا, بتایا کہ اس بندے کا پرمٹ ہی نہیں بن پاتا. پوچھا کیوں نہیں بنتا بھائی؟ کا مسئلہ یہ ہے کہ اس نے ایک بار ایک غلطی کی تھی, اور غلطی بھی بڑی عجیب تھی. جنرل اسٹور میں گیا, کولڈ ڈرنک خریدی, اور ابھی اس کی پیمنٹ کرنی تھی کہ اچانک اسے کال آئی کہ آپ کی والدہ کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے, اچانک ہاسپٹل ایمرجنسی میں لے کر جانا ہے. بندہ جب ایسی خبر سنتا ہے تو اس کے حواس کام نہیں کرتے, وہ بھاگنے لگا, فوراً شاپنگ سینٹر سے باہر نکلا. اب آپ کو پتا ہے کہ شاپنگ سینٹر جو ایڈوانس ہوتے ہیں ان کے گیٹ پر سینسر لگے ہوئے ہوتے ہیں, ایک طرح کی مشینیں لگی ہوتی ہیں, اگر کوئی بغیر پیمنٹ کر کے نکلے تو الارم بج جاتا ہے. الارم بج گیا کہ جناب اس نے کوئی ایسی چیز لی ہے جس کے پیسے نہیں دیے, اس کو پکڑ لیا گیا. کہ جناب یہ کولڈ ڈرنک کا ڈبہ ہاتھ میں رہ گیا تھا, ایمرجنسی تھی, جلدی میں دوڑتا ہوا جا رہا تھا, اس لیے میں پیمنٹ نہیں کر سکا.
لیکن انہوں نے کہا نہیں، آپ نے چوری کی ہے، آپ کو اس کا فائن بھگتنا پڑے گا۔ جناب ایک دو چار گھنٹے بھی لگے، اس نے اس کا فائن بھی پے کیا، اپنی والدہ کے پاس دوڑتا ہوا پہنچ گیا۔ مگر جب بھی اسے پرمٹ بنانا ہوتا ہے، جب وہ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ نکلواتا ہے، تو وہاں یہ لکھا ہوا آ جاتا ہے کہ اس بندے نے اتنے سال پہلے ایک کولڈ ڈرنک کا ڈبہ چرایا تھا۔ یقین کریں، جب میں نے یہ واقعہ سنا، لوگ کہتے ہیں دیکھو یار کیسا قانون ہے، کیسا سسٹم ہے، پانچ سال پرانی غلطی بھی سامنے آ جاتی ہے۔ میں نے جب یہ واقعہ سنا، میں سوچنے لگا دنیا والے ایک غلطی نہیں بھلاتے، دنیا والے ایک گناہ کرنے باقی رکھتے ہیں۔ میرے رب کے خزانے دیکھو، بندہ 70 سال تو گناہ کرتا رہے، ایک سچی توبہ کرے اللہ سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ صرف معاف نہیں فرماتا، حدیثوں کا مضمون ہے اللہ زمین کو جہاں گناہ کیے وہاں سے بھی نشان مٹا دیتا ہے، ہاتھ میں جو ہمارے کاندھوں پر کرامن کاتبین فرشتے ہیں ان سے بھی بھلا دیتا ہے، جن آزا نے گناہ کیا ان آزا کو بھی بھلا دیتا ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرنے والا جب حاضر ہوتا ہے، اس کا کوئی گواہ نہیں ہوتا گناہ کا، اور اللہ اسے جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ پھر بھی اس قریب کو ناراض کیا جائے، پھر بھی اللہ کی نافرمانی والے کام کیے جائیں، ذرا سوچئے، جو اتنا خیال رکھنے والا ہو، جو ایسا کریم ہو، اس کو ناراض نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کی رحمت کتنی بڑی ہے۔ ایک اعرابی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، عرض کی، حضور بتائیے مخلوق کا حساب کون لے گا قیامت کے دن، مخلوق کا حساب کون لے گا؟ نبی پاک نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی۔ اس اعرابی نے کہا کیا وہ خود لے گا؟ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہاں۔ تو وہ اعرابی مسکرا دیا، اللہ حساب لے گا نا، وہ مسکرا دیا۔ نبی پاک نے مسکرانے کی وجہ پوچھی کہ مسکرائے کیوں؟ تو عرض کرتا ہے حضور کریم جب قدرت پاتا ہے کسی پر تو معاف فرما دیتا ہے، جب حساب لیتا ہے تو درگزر فرماتا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا اعرابی نے سچ کہا، جان لو اللہ عز و جل سے بڑا کریم کوئی نہیں، وہ تمام کریموں سے بڑھ کر کریم ہے۔ ایسا کریم ہو اور ہم اسے ناراض کریں۔ ایک بار نبی پاک صحابہ کے ساتھ بیٹھے تھے، کچھ قیدیوں کو لایا گیا، ایک عورت کا بچہ کافی دنوں سے بچھڑا ہوا تھا، اچانک وہ ننا منا بچہ سامنے سے دوڑتا آیا، عورت نے اٹھایا اپنے سینے سے لگا لیا، ماں کی مامتا جاگ اٹھی۔ نبی پاک نے صحابہ سے کہا ذرا غور سے دیکھو اس عورت کو، اپنے بچے سے کتنا پیار کر رہی ہے، کیا یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں ڈال سکتی ہے؟ صحابہ نے کہا اللہ کی قسم ایسا ممکن نہیں، یہ تو ماں ہے، اپنے بچے سے اتنا پیار کر رہی ہے، یہ کیسے آگ میں ڈالے گی؟ اللہ اکبر۔ میرے آقا فرماتے ہیں سن لو، اللہ عز و جل اپنے بندوں پر اس سے بھی کہیں زیادہ رحم و کرم کرنے والا ہے۔ جس طرح یہ ماں اپنے بچے سے پیار کر رہی ہے، وہ رب کریم اپنے بندوں پر اس سے زیادہ رحم و کرم کرنے والا ہے۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، جب اتنا مہربان کوئی ہو اسے ہم ناراض کریں؟ لوگوں کا خیال کریں کہ وہ نہ دیکھ لیں، میرے محلے والے نہ دیکھیں میں کیا کرتا ہوں، میرے والد اور میرے بھائی اور میرے رشتہ دار کو پتا نہ چلے۔ اے راتوں کو چھپ چھپ کر اکیلے میں گناہ کرنے والے، تجھے یہ خیال کیوں نہیں آتا کہ جو تیرا مہربان مولا ہے، جو کریم اللہ ہے، جو تجھے بخشنا چاہتا ہے، وہ تجھے دیکھ رہا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ تو گناہ نہ کرے، بخشا جائے، جنت تیرا مقدر ہو جائے۔ مگر پھر بھی ہم اسے ناراض کرنے میں لگ جاتے، وہ کیسا کریم ہے، وہ کیسے ہمارے عیب چھپاتا ہے، کبھی سوچا ہم نے؟ ایک بار حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا دور تھا، بارش نہیں ہو رہی تھی، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے یہ فیصلہ کیا کہ ایک میدان میں چلتے ہیں اور جا کر مل کر دعا کرتے ہیں، نماز استسقاء کہا جاتا ہے اس کو، بارش کے لیے دعا کی جاتی ہے۔ 70,000 لوگ جمع ہو گئے میدان میں، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ اٹھائے اور ساری قوم گر گڑا کر دعا کرنے لگی، پانی کو قطرہ نہیں تھا، لوگ پیاسے تھے، بارش نہ ہوئی، بارش تو کیا ہونی تھی اور دھوپ نکل آئی۔ اللہ کے نبی ہیں، موسیٰ کلیم اللہ ہیں، اللہ سے عرض کرتے مولا وجہ کیا ہے؟ ہم سب 70,000 مل کر دعا کر رہے ہیں، مولا بارش نہیں ہو رہی۔ ارشاد ہوتا ہے اے موسیٰ، تمہارے درمیان ایک ایسا بندہ بھی موجود ہے
جو 40 سال سے میری نافرمانی کر رہا ہے، ہر روز مجھے ناراض کر رہا ہے، اے موسیٰ جب تک وہ بندہ نہیں نکلے گا بارش نہیں ہونی۔ حضرت موسیٰ نے کہا یا اللہ مجمع بہت بڑا ہے، میری آواز ان تک کیسے پہنچے گی؟ اللہ نے فرمایا اے موسیٰ تمہارا کام آواز دینا ہے، پہنچانا ہمارا کام ہے۔ حضرت موسیٰ کھڑے ہو گئے، آپ نے کہا اے وہ شخص جو 40 سال سے رب کی نافرمانی کر رہا ہے، ہمارے مجمع سے نکل جا، تیری وجہ سے، تیری نحوست کی وجہ سے ہم پر آج بارش نہیں ہو رہی۔ اب وہ گناہگار شخص، ذرا غور سے سنیے گا، وہ گناہگار شخص گھبرا گیا، اس نے دائیں دیکھا، اس نے بائیں دیکھا، وہ سوچنے لگا شاید کوئی اور کھڑا ہو جائے گا، کوئی نکل جائے گا، کوئی نہیں نکلا، کوئی کھڑا نہیں ہوا۔ وہ سمجھ گیا کہ بات میری ہو رہی ہے، کیونکہ اس کو تو معلوم تھا نا کہ میں 40 سال سے اللہ کو ناراض کر رہا ہوں۔ اب اس نے کہا اگر آج میں کھڑا ہو گیا تو سارے مجمع کو پتا چل جائے گا کہ میں ہی وہ شخص ہوں جو 40 سال سے اللہ کی نافرمانی کر رہا ہوں۔ اب سنو اس بندے نے کیا کیا، توبہ کتنی آسان ہے، اللہ کو توبہ کتنی پسند ہے، غور سے سنو۔ اس نے کھڑے ہو کر اعلان نہیں کیا، چادر میں اپنا منہ ڈالا اور اللہ سے کہتا یا اللہ آج بچا لے، اے اللہ آج اگر میں کھڑا ہو گیا تو سب کو پتا چل جائے گا کہ میں ہی وہ گناہگار ہوں جو تجھے 40 سال سے ناراض کر رہا، اے اللہ آج رسوا ہو جاؤں گا، آج ذلیل ہو جاؤں گا، مالک تجھ سے وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد تیری نافرمانی نہیں کروں گا، مگر اللہ آج بچا لے، آج ذلیل ہونے سے بچا لے۔ ذرا غور کیجئے، 40 سال تک رب کو ناراض کر رہا ہے، ایک سجدہ نہیں کیا، ابھی کوئی صدقہ خیرات نہیں دی ہے، ابھی روزے نہیں رکھنا شروع کیے، دل سے پکارا اپنے مالک کو مولا آج بچا لے، آج ذلیل ہونے سے بچا لے۔ سنو کیا ہوتا ہے، اچانک بادل آنا شروع ہو جاتے ہیں اور موسلا دھار بارش ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ حضرت موسیٰ نے عرض کی مولا بارش کیسے ہو گئی، ابھی تک تو وہ بندہ نکلا ہی نہیں، یا اللہ کوئی ہمارے مجمع سے باہر نہیں نکلا۔ ارشاد باری ہوتا ہے اے موسیٰ اس بندے نے مجھ سے دوستی کر لی ہے، میں نے اسی کے سبب بارش برسا دی ہے۔ حضرت موسیٰ عرض کرتے مولا اب تو مجھے اس بندے سے ملا دے جو تیرا دوست بن گیا ہے، اے اللہ جو تیرے قریب آ گیا جس کے سبب تو نے بارش برسائی، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ سنو میرے مالک کی کرم نوازی کیسی ہے، اللہ فرماتا ہے اے موسیٰ جب وہ گناہگار تھا تب میں نے اس کو لوگوں کے سامنے رسوا نہیں کیا، اب تو میرا دوست بن گیا ہے، میں کیسے تمہیں بتا دوں کہ وہ کون ہے؟ ہائے ہائے ہائے، یہ ہے میرا مالک۔ پنجابی شاعر لکھتا ہے نا، ہک گناہ میرے ماں پیوں ویکھیں مینو عمری منہ نہ لاوے، ہک گناہ میرے ماں پیوں ویکھیں مینو عمری منہ نہ لاوے، لکھ گناہ میرا مالک ویکھے او پھر بھی پردے پاوے۔ کتنے گناہ میں نے اور آپ نے کیے، ذرا سوچو، اگر میرے جرم لوگوں کو پتا چل جائیں، میری اصلیت، ہمارے اندر جو خباستیں اور برائیاں ہیں اگر وہ لوگوں کو پتا چل جائیں، ہمیں کوئی قریب بٹھانے کو تیار نہ ہو، مگر وہ کیسا قریب ہے، عیب چھپا رہا ہے، عزت بڑھا رہا ہے، وہ قریب ستار، آج لوگوں میں ہماری بات بڑی ہوئی ہے۔ ارے آج مجھے اور آپ کو کوئی 10 بار ناراض کرے، ہم لوگوں کو کہتے اس کے بندے کے قریب نہیں جانا، بندہ ٹھیک نہیں ہے، ہمیشہ غلط کام کرتا ہے، کیونکہ میری نہیں مانی۔ ارے تم نے رب کی نہیں مانی، رب نے کس کو بتایا؟ تمہارا یہ عیب کسے معلوم ہوا؟ اللہ عیب چھپائی جا رہا ہے، مگر ہم ہیں کہ اسی کو ناراض کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اللہ کو شرمندگی بڑی پسند ہے میرے میٹھے اسلامی بھائی، رب کی بارگاہ میں ندامت بڑی مقبول ہے، گناہگار کے آنسو بڑے پیارے ہیں۔ ایک بار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسلمین ہیں، آپ کی عدالت کے چرچے ہیں، آپ کا جلال، آپ کی ہیبت کا عالم یہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، جس کا مضمون ہے عمر جس گلی سے گزر جائے اس گلی سے شیطان نہیں گزرتا۔
ایک بار حضرت عمر نے ایک شخص کو دیکھا ہاتھ میں بوتل ہے، وہ شخص شرابی تھا، آپ نے اسے روک لیا، کہا بتاؤ ہاتھ میں کیا ہے؟ شرابی ہے، ہاتھ میں شراب کی بوتل ہے، اس کو پتا ہے آج مارا جاؤں گا اگر آج پکڑا گیا، حضرت عمر نے فوراً سزا سنانی ہے۔ ذرا غور کیجئے کتنی تھوڑی دیر ہوگی اس شرابی کے پاس، حضرت عمر سامنے کھڑے ہیں اور فرمارے بتاؤ کیا ہے ہاتھ میں، کتنا وقت ہوگا؟ چند سیکنڈز۔ مگر دیکھو میرا رب کتنا کریم ہے، وہ شرابی دل ہی دل میں رب سے عرض کرتا ہے مولا آج بچا لے، اے اللہ آج سچی توبہ کرتا ہوں، آج کے بعد شراب نہیں پیوں گا، مالک ذلیل ہونے سے بچا لے، آج عمر کے سامنے ذلیل نہ کیجیے۔ اس کیفیت کے ساتھ رب کو پکارا ود ان اے سیکنڈز، عرض کرتا ہے حضرت عمر سے حضور اس میں سرکہ ہے، شراب نہیں سرکہ ہے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں اچھا یہ بوتل مجھے دکھاؤ۔ کتنے لمحے ہیں، کوئی ٹائم نہیں ہے کوئی فیصلہ کرنے کا، لرستے ہاتھوں سے بوتل نکالی دامن سے، حضرت عمر کو پیش کرتا ہے۔ سچی توبہ تھی، اللہ نے شراب کو سرکے سے تبدیل کر دیا۔ ایسا مالک، ایسا قریب، اتنا مہربان، پھر بھی اسے ناراض کریں، پھر بھی اس کی نافرمانی کریں۔ ہمارے اسلاف راتیں رو رو کے گزاریں، جو نیک بندے، جو بخشے بخشائے ہیں، اور ہم گناہگار ہیں اور پھر بھی ہمیں شرم نہیں آتی، پھر بھی ہمیں خیال نہیں آتا۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ہی کا دور تھا، ایک آدمی توبہ پر پختہ نہیں رہتا تھا، جب بھی توبہ کرتا توڑ ڈالتا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اللہ نے وحی بھیجی کہ میرے اس بندے کو جا کر کہہ دو کہ اللہ تجھ سے ناراض ہے، غضبناک ہے۔ حضرت موسیٰ اس بندے کے پاس گئے اور کہا تو بار بار توبہ کرتا ہے پھر توبہ توڑ دیتا ہے، رب تجھ سے ناراض ہے۔ اللہ اکبر، اس بندے نے کیا کیا؟ اللہ کو ندامت پسند ہے نا، وہ غمگین ہوا، صحرا میں چلا گیا، اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے اے میرے خدا کیا تیری رحمت ختم ہو گئی، یا تجھے میری نافرمانی نے نقصان دیا ہے، یا تیری معافی کے خزانے ختم ہو گئے، کون سا گناہ تیرے کرم سے بڑا ہے؟ جب تو اپنے بندوں پر رحمت بند کر دے گا تو وہ کس سے امید رکھیں گے؟ اگر تو نے انہیں رد کر دیا تو وہ کس کے پاس جائیں گے؟ اگر تیری رحمت ختم ہو گئی اور مجھے عذاب دینا لازم ہو گیا ہے تو اے اللہ اپنے تمام بندوں کا عذاب مجھ ہی پر کر دے، میں اپنی جان ان کے بدلے میں پیش کرتا ہوں۔ ان کی ساری عاجزی اور گریہ وزاری کرنے لگا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی طرف وحی بھیجی کہ جاؤ، اگر تیرے اس سے جا کر کہہ دو اگر تیرے گناہ زمین بھر کے برابر ہوں تب بھی میں تجھے بخش دوں گا، کیونکہ تو نے میرے کرم کو جان لیا ہے۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، اب ذرا غور کیجئے ہمارا کیا حال ہے؟ یہ بے خوفی کی، بے باکی کی زندگی اچھی نہیں ہے۔ ایک دیکھیے بڑی، میں آپ کو باریک سی بات سمجھانا چاہتا ہوں، ہم اس لیے گناہ نہ کریں کہ جہنم میں جلنا پڑے گا، اس لیے گناہ سے بچیں کہ اللہ عذاب دے گا گناہ کریں گے تو، یہ ایک الگ طریقہ ہے، الگ انداز ہے۔ اور بندہ اس لیے گناہ نہ کرے کہ میرے کریم کو پسند نہیں ہے، میں اللہ سے محبت کرتا ہوں اسے ناراض نہیں کرنا چاہتا، اس کا لطف اور ہے، اس کا مزہ اور ہے، عذاب سے ڈر کر گناہ چھوڑنا اور ہے، رب سے محبت کر کے گناہ چھوڑنا اور ہے۔ ارے جو اتنا کریم ہو، میری ماں سے کئی گنا زیادہ مجھے چاہنے والا ہو، میں اس سے کیوں نہ دوستی کر لوں؟ اور یقین کرو اللہ کی بارگاہ میں یہ آنسو بہانا، خوف خدا میں آنسو بہانا یہ مانگا کرو، اور اس کی کوشش کیا کرو کہ کبھی کبھی آنکھوں سے اللہ کے خوف سے آنسو بہ نکلیں۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو شخص خوف خدا سے روتا ہے وہ جہنم میں ہرگز داخل نہیں ہوگا، اس طرح کہ جیسے دودھ دوبارہ تھنوں میں نہیں جاتا، کبھی گائے سے یا بھینس سے دودھ نکال لیا جائے اب یہ واپس تھن میں نہیں جا سکتا، خوف خدا میں رونے والا جہنم میں جا نہیں سکتا۔ رونے والی آنکھیں مانگو، رونا سب کا کام نہیں، رونے والی آنکھیں مانگو، رونا سب کا کام نہیں۔ ذکر محبت عام ہے لیکن
سوزے محبت عام نہیں، دقائق الاخبار میں ہے، قیامت کے دن ایک شخص کو لایا جائے گا، جب اس کے اعمال تولے جائیں گے تو برائیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا. سنیے گا ذرا، برائی کا پلڑا بھاری ہو جائے گا، اسے جہنم میں لے جانے کا حکم سنایا جائے گا. اس وقت ان کی اس کی پلکوں کا ایک بال، یہ پلکیں نا جو آنکھوں کے اوپر ہوتی ہیں، اس کا ایک بال اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا، اے رب ذوالجلال تیرے رسول نے فرمایا جو اللہ تعالیٰ کے خوف سے روتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ حرام کر دیتا ہے. یا اللہ میں تیرے خوف سے رویا تھا، اللہ تعالیٰ کا دریائے رحمت جوش میں آئے گا اور اس شخص کے ایک اشکبار بال کے بدلے میں اس بندے کو جہنم سے بچا لیا جائے گا. اس وقت جبریل امین پکاریں گے کہ فلاں بن فلاں ایک بال کے بدلے میں نجات پا گیا ہے. یہ آنکھیں جو بھیگ جاتی ہیں نا، یہ آنسو جو بہ جاتے ہیں، یہ بڑے قیمتی ہیں. لوگوں کے لیے نہیں، اللہ کے لیے رونے کی عادت ڈالو. ایک بڑی خوبصورت حدیث پاک ہے جس کا مضمون ہے کہ اللہ کے عرش کا سایہ جن خوش نصیبوں کو ملے گا، ان خوش نصیبوں میں خوش نصیب وہ بھی ہے جو اکیلے میں اللہ کو یاد کرے اور اس کے آنسو بہ نکلے. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، کبھی تو ایسا ہو. اب محفل میں، اجتماع میں، دعا میں تو کبھی کبھی رو پڑتے ہیں، مزہ یہ ہے کہ میں اکیلا ہوں. تہجد کا وقت ہو، کبھی کوشش کیجئے تہجد میں اٹھیے، جا نماز بچھائیے اور کسی کو پتہ نہ ہو گھر میں، میں ہوں اور میرا رب ہو، اور اب اس کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاؤں اور میرے آنسو بہیں، میں اللہ سے عرض کروں مولا تیرا بندہ ہوں، پھنس گیا ہوں گناہ میں، پھنس گیا ہوں بری عادتوں میں، مگر مالک بندہ تیرا ہوں، آج معافی مانگنے حاضر ہوا ہوں. اے کریم اپنے اس گناہگار بندے کو معاف کر دے، مانتا ہوں مالک بڑے گناہ کیے ہیں، اپنے کرم سے مجھے معاف کر دے. تو نہیں معاف کرے گا، تیرے سوا کون ہے، کس کے در پر جاؤں گا، مولا معاف کر دے. میری ماں کو میں نے جب بھی تنگ کیا معافی مانگی، ماں نے معاف کر دیا. اے اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ چاہنے والا ہے، اپنے اس گناہگار بندے کو معاف کر دے. مانگو تو صحیح معافی، اللہ معافی مانگنے کو اور معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی یا کریم، پکارو اسے وہ ضرور معاف فرمائے گا. مگر مسئلہ یہ ہے، آج ہمیں سب کی فکر ہے، دوست ناراض نہ ہو جائیں، بیوی ناراض نہ ہو جائے، بچے ناراض نہ ہو جائیں، میرا سیٹھ ناراض نہ ہو جائے، میرا سپروائزر ناراض نہ ہو جائے، میرے محلے والے ناراض نہ ہو جائیں. تمہیں سب کی فکر ہے، یہ کیوں فکر نہیں ہے کہ اللہ ناراض نہ ہو جائے، اللہ کے حبیب ناراض نہ ہو جائے. میں آپ سے سوال کرتا ہوں، سارا جہان مجھ سے راضی ہو اور اللہ ناراض ہو، اس رضا مندی کا کیا فائدہ ہے؟ ارے کوئی نہ پوچھے مجھے، لیکن اگر میرا رب راضی ہے، اس کے حبیب راضی ہیں، میرا بیڑا پار ہو جانا ہے. اے میرے بیچے اسلامی بھائیوں، زندگی کا مقصد بنائیے، زندگی کی پریورٹی اور ترجیح بنائیے. مجھے سب سے پہلے یہ فکر کرنی ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، اللہ کے حبیب راضی ہو جائے. مگر آج ہم کچھ اور لائن پر چلے گئے. ارے کیا کریں جناب، بچوں کی خوشی کے لیے کرنا پڑتا ہے، بچوں کی شادی ہے تو بچوں کو اب جناب ان کی خوشی کے دن ہے، یہ غلط کام کرنے پڑتے ہیں. اچھے خاصے نیک نمازی کے گھر میں فنکشن ہو رہے ہوتے ہیں، بے حیائی ہو رہی ہوتی ہے، اس کو کوئی کہے کہ جناب یہ گانے باجے ڈھول تماشے، یہ جوا، یہ شراب، یہ کیا ہو رہا ہے آپ کے گھر میں، تو وہ جواب دیتا ہے جناب بچوں کی خوشی میں کرنا پڑتا ہے. بچوں کو راضی کرنے کے لیے رب کو ناراض کر رہے ہو، اپنی فیملی کو خوش کرنے کے لیے رب کائنات کے غضب کو دعوت دے رہے ہو. آج لوگ کہتے ہیں جناب مارکیٹ میں جناب کام کرنا ہے تو مارکیٹ کا طریقہ ہی یہ کرنا پڑتا ہے، جھوٹ بولنا پڑتا ہے، ہم ملاوٹ نہ کریں تو دوسرے کر کے آگے بڑھ جائیں گے. تم تھوڑے پیسوں کے لیے رب کو ناراض کرنے لگ گئے، ایسا نہ کرنا. یاد رکھیے ایک بات، یہ آخری روایت سنا رہا ہوں، اللہ کرے دل میں بیٹھ جائے بات. روایت کا مضمون ہے، کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو بندوں کو راضی کرنے کے لیے رب کو ناراض کرتے ہیں. بہت بڑی اکثریت ان لوگوں کی ہے جو بندوں کو راضی کرنے کے لیے بچوں کو، فیملی کو، دوستوں کو، باس کو، کلیگز کو، فرینڈز کو راضی کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرتے. غور سے سنیے،
کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو بندوں کو راضی کرنے کے لیے رب کو ناراض کرتے ہیں، ایک وقت آتا ہے بندے بھی اس سے ناراض ہو جاتے ہیں، رب بھی ناراض، مخلوق بھی ناراض، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ اور کچھ وہ ہوتے ہیں جو اللہ کو راضی کرتے ہیں تو مخلوق ان سے ناراض ہو جاتی ہے، وہ پرواہ نہیں کرتے، ایک وقت ہوتا ہے بندے بھی ان سے راضی ہو جاتے ہیں۔ دونوں کی مثال بھی سمجھ لو نا، آج دنیا میں کئی ایسے لوگ ہیں جو ڈھول تماشے گانے باجے برے کام کر کے شہرت پاتے ہیں، انہیں بہت سارے لوگ چاہ رہے ہوتے ہیں، اللہ ناراض ہوتا ہے۔ ایک وقت آتا ہے جب وہ دنیا سے جاتے ہیں پوچھنے والا بھی نہیں ہوتا۔ کئی ایسے لوگ ہیں جن کے جنازے میں بھی کوئی جانے والا نہیں ہوتا، بیمار ہو تو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ ایک وقت میں بڑا فیم تھا، بڑا نام تھا، مگر کام سارے حرام تھے۔ ان کی برسی بھی بنائی جائے تو ان کی برسی میں بھی ان کی یاد میں فلمیں چلائی جاتی ہیں، گانے باجے چلائے جاتے ہیں، استغفر اللہ۔ مگر کچھ ایسے اللہ کے ولی گزرے، آج بھی موجود ہیں۔ ایک مثال دے دیتا ہوں، خواجہ غریب نواز کی۔ خواجہ خاجگان ہندوستان پہنچے تو کس کے لیے گئے تھے؟ اللہ کے لیے، اللہ کے دین کو پھیلانے گئے نا۔ سارا ہندوستانی خلاف ہو گیا، سب لوگ خلاف ہو گئے، کیونکہ آپ نے اللہ وحدہ لا شریک کی بات کی۔ اس وقت ہندوستان سارا خلاف تھا، رب ساتھ تھا، رب راضی تھا۔ آج مجھے بتاؤ، میرے خواجہ کو دنیا سے گئے ہوئے 800 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، دنیا کا کون سا کونا ہے جہاں خواجہ کے چاہنے والے نہیں ہیں؟ تو خواجہ غریب نواز کی حکومت آج ہے، کیسے ہو گئی؟ اللہ کو راضی رکھا، اللہ نے سب کو راضی کر دیا۔ جس سے رب راضی اس سے سب راضی۔ اپنے رب کو راضی کرنے کی فکر کیجئے، اور یہی پیغام دعوت اسلامی کا ہے۔ آئیے گناہوں کو چھوڑ کر نیکیوں بھری زندگی کی طرف چلتے ہیں۔ یہ جو خیال آتا ہے نا، یار باتیں تو ساری اچھی کی ہیں مگر ابھی تو نوجوان ہوں، ابھی تو مزے کر لوں، بس 50 سال کے بعد اللہ اللہ ہی کرنا ہے، پھر میں نے مسجد کا کونا پکڑ لینا ہے، پھر داڑھی بھی رکھ لوں گا، پھر نمازیں بھی پڑھوں گا۔ ایسے نوجوانوں سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، کیا کورنگی میں نوجوان نہیں مرتے؟ قبرستان کبھی جائیں نا، کبھی بھی کسی کی تدفین کے وقت تو قبروں پر ایک وہ لگا ہوتا ہے، کتبہ لگا ہوا ہوتا ہے، بورڈ جس کو آپ کہتے ہیں، اس میں لکھا ہوتا ہے کہ مرنے والا کی عمر کتنی تھی۔ آپ کو 10-15 سال کے بچے کی قبر بھی نظر آئے گی، 25 سال کے نوجوان کی بھی قبر نظر آئے گی۔ نوجوان بھی مرتے ہیں میٹھے اسلامی بھائیوں۔ کوئی ہے اتنے بڑے مجمع میں جس کے پاس یہ گارنٹی ہو کہ کل صبح تک زندہ رہے گا؟ کوئی ایک؟ ہم میں سے کسی کے پاس یہ گارنٹی نہیں ہے کہ ہم صبح تک زندہ رہیں گے۔ پھر توبہ میں تاخیر کیسی؟ پھر کیوں توبہ نہیں کرتے؟ پھر کیوں اللہ کو راضی کرنے والے کام آج سے شروع نہیں کرتے؟ ایسے بہت سے لوگ قبروں میں پہنچ گئے جو یہی سوچتے تھے کہ بس اگلے رمضان سے نماز پڑھوں گا، بس اگلے رمضان میں توبہ کر لوں گا، حج کر لوں، اس کے بعد داڑھی رکھ لوں گا، ارے جناب اللہ کا گھر دیکھ لوں پھر نیک بن جاؤں گا۔ یہ سارے شیطان کے وار ہیں۔ آج ابھی اسی وقت ہمیں توبہ کرنی ہے۔ آئیے سچی پکی توبہ کی نیت سے ایسا زوردار نعرہ لگانا ہے کہ شیطان بھی ادھر سے دور بھاگ جائے۔ نیت کیجئے، آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، رمضان کے پورے روزے رکھیں گے، فلمیں ڈرامے نہیں دیکھیں گے، گانے باجے نہیں سنیں گے، حرام روزی کے قریب بھی نہیں جائیں گے، بے حیائی کے کاموں کے قریب نہیں جائیں گے۔ اب ان تمام ماشاءاللہ آپ نے اتنی پیاری اچھی نیتیں کی ہیں، یہ نیتیں پہلی بار تو نہیں کی ہیں، پہلے بھی کئی بار کی ہیں، پھر پابندی کیوں نہیں ملی؟ اس کی وجہ ہے اچھا ماحول۔ ابھی جتنے یہاں بیٹھے ہیں ایک ٹیسٹ لیتا ہوں، کوئی ایسا ہے جس کو اس وقت فلمیں دیکھنے کا ڈرامے دیکھنے کا جی چاہ رہا ہے؟ کوئی بھی نہیں ہوگا، کیوں؟ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، اچھے ماحول میں بیٹھے ہیں، آخرت کی باتیں ہو رہی ہیں، جی نہیں چاہ رہا برا کام کرنے کو۔ لیکن ابھی اجتماع ختم ہو، اٹھ کے باہر جائیں، وہی لچے لفنگے دوست ملیں، وہ کہیں چلو جناب فلاں کام کرتے ہیں، فلاں چیز دیکھتے ہیں، پھر دماغ پلٹ جاتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ماحول اثر لاتا ہے۔ آپ اس وقت بڑے پیارے ماں، آج آپ کو اس وقت آخرت یاد آ رہی ہوگی، خوف خدا یاد آ رہا ہوگا، اپنے گناہ یاد آ رہے ہوں گے، یہ خیال آ رہا ہوگا کہ یار واقعی صحیح بات ہے، توبہ کرنی چاہیے، سدھرنا چاہیے۔ یہ کیوں آ رہا ہے آپ کے ذہن میں؟ کیونکہ آپ اچھے ماحول میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن یہاں اگر کانسرٹ ہو رہا ہوتا معاذ اللہ، یہاں گانے باجے بج رہے ہوتے تو کئی لوگ ناچ رہے ہوتے۔ فرق پڑتا ہے، ماحول کا اثر پڑتا ہے۔
اگر واقعی توبہ کرنی ہے نا, جو آپ نے بڑے پرجوش انشاءاللہ کے نعرے لگائے, اگر واقعی عمل کرنا ہے تو وی ہیو ٹو چینج اوور انوائرمنٹ. ہم سب کو لازمی طور پر ماحول تبدیل کرنا ہوگا, اور یہ مشکل نہیں ہے. یعنی اس وقت جو ماحول ہے, یہ ماحول میرے ساتھ رہے تو میں نیک بن جاؤں گا, کیونکہ مجھے گناہ کا خیال ہی نہیں آئے گا. تو اللہ کی رحمت سے دعوت اسلامی کا مدنی ماحول آپ کے سامنے ہے, جہاں ہزاروں نہیں لاکھوں لوگوں کی تقدیریں بدلی ہیں الحمدللہ. ایسے ایسے گناہ کرنے والے جن کو محلے والے تنگ آئے ہوئے تھے جن سے, آج وہ لوگوں کو فجر کی نماز کے لیے اٹھاتے نظر آتے ہیں. یہ چینج کیسے آیا؟ یہ مدنی ماحول کی برکت سے آیا. تو میں آپ کو بھی دعوت دیتا ہوں, اگر واقعی دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے سب نے نعرہ لگایا, میں نے بھی لگا دیا, بڑا مزہ آتا ہے نعرے لگانے میں, پھر تو آپ کی مرضی ہے. اور اگر واقعی نیت ہے, اگر واقعی قبر کو روشن کرنا ہے, اگر واقعی جنت کی نعمتیں حاصل کرنی ہیں, واقعی رب کو راضی کرنا ہے, تو پھر قدم اٹھانا ہوگا, پھر اس مدنی ماحول سے وابستہ ہونا ہوگا. اپنے رب کو راضی کرنے کی فکر کیجئے, اور یہی پیغام دعوت اسلامی کا ہے. آئیے گناہوں کو چھوڑ کر نیکیوں بھری زندگی کی طرف چلتے ہیں. صلوا علی الحبیب. الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی سید المرسلین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان. رب کریم, ہم سب کا جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرما, ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, ہماری ہمارے ماں باپ کی, نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی, ساری امت کی بخشش فرما دے. اے اللہ, جتنے ہاتھ اٹھے ہیں تو سب کے نام بھی جانتا ہے, سب کے کام بھی جانتا ہے. آج ہم نے توبہ کے بارے میں سنا ہے, مولا ہمیں سچی پکی توبہ نصیب فرما, توبۃ النصوح عطا فرما, ایسی توبہ دے کہ پھر گناہوں کی طرف نہ پھر کر جائیں. اے اللہ, ہمیں نیک بنا دے, پرہیزگار بنا دے, والدین کا فرما بردار بنا دے, سچا پکا عاشق رسول بنا دے. اے اللہ, آج تک جتنی خطائیں ہو گئیں, گناہ ہو گئے, اپنے کرم سے معاف فرما دے. ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرما. جب دمے واپسی ہو یا اللہ, سامنے ہو روضہ رسول اللہ, اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. شہنشاہ مدینہ, الصلوۃ والسلام زینت عرش مولا, تیرا شکر مالا دیا مدنی ماحول, نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول. قیامت تلک یا الہی سلامت, قیامت تلک یا الہی سلامت, رہے تیرے عز و جل. آج یہ حضرت علی مسجد کرنگی میں عبدالحبیب بھائی مرکز ملیشورہ کے رکون ہیں, ان کی آمد ہوئی اور انہوں نے بیان فرمایا, بیان سنا, ان کا بیان سن کے ان کا الحمدللہ مدنی کام کے حوالے سے ذہن بنا. بہت ہی اچھا بیان سنا میں نے, اللہ تعالیٰ مجھے اس پر پورا پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کا بیان بہت اچھا بیان تھا. نیک کام کروں گا اور نماز پڑھوں گا پنج گانہ, انشاءاللہ ہر گناہ سے دور رہنے کی کوشش کروں گا. آج مجھے عبدالحبیب بھائی کا بیان سن کے بہت علمی معلومات ہوئی ہے, اور الحمدللہ ہم لوگوں کی کرنگی والوں کے لیے خوش نصیبی ہے کہ حبیب بھائی نے ہمیں وقت دیا اپنے قیمتی وقت میں سے. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو. تیرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا, میں تو جاتا مجھے سرکار نے جانے نہ دیا.